کشف حقائق محض محالے جیتی مرشد نظر نہ بھالے. حضور شاہ سلیمان پیر پٹھان سنگھ کو سلیمان پہاڑ دروگ شریف سے چشتیاں شریف حضور قبلہ عالم کی خدمت میں حاضر ہوتے، علوم حاصل کرتے، اپنے شیخ کی سرپرستی میں عبادت کرتے، حتیٰ کہ اتنا سفر تھا کہ آپ کے پے اقدس لو لہان ہو جاتے. اور اسی طرح حضور قبلہ عالم سرکار چشتیاں شریف سے مسلسل 15 سال بابا فرید گان چکر رحمت اللہ علیہ کی مسجد میں جا کر نماز جمعہ ادا کرتے. اور اسی طرح حضور اجمیری پاک نے 20 سال مسلسل اپنے شیخ کی خدمت کی، شب و روز ان کی خدمت میں حاضر رہے اور ان سے علوم اور فیوز حاصل کیے. اور کفنی نما آپ کا لباس ہوتا تھا، 2 چادریں آپ نے اوڑھی ہوئی ہوتی تھیں، اور اپنے مرشد خواجہ عثمان ہارونی پاک کو عرض کرتے تھے، میرا جی چاہتا ہے کہ اپنی زندگی آپ کے قدموں میں گزار دوں. لیکن شیخ کی خدمت کی برکت سے اللہ نے اتنا بڑا کام لیا کہ آپ نے انڈیا میں 90 لاکھ کو کلمہ پڑھا دیا. جوگی پیراگی تھی کر ڈنڈے سن، کفنی لکھان دی پاگل سوہے سن، ایویں فریدا عمرہ نبھے سن، جیتی نہ داخل جیتی نہ تھی سن داخل قبر دے. اس لیے سالکین کو چاہیے کہ اپنی مرشد کی مرشد پاک کی صحبت کو اپنے اوپر لازم قرار دیں. صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ. جو کچھ بھی ملتا ہے مرشد کی صحبت ہے. اللہ اللہ کیا مزہ مرشد کے میخانہ میں ہے. اللہ حق.